बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 10 मार्च 2026 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के कम्र के हैं तो आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। आलमी मंडी में तेल की कीमत $100 से तजावुज़ कर गई। आइंदा चंद दिनों में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मज़ीद बढ़ेंगी। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि पाकिस्तान बरादर मुल्क सऊदी अरब, यूएई, कतर, कुवैत और बहरीन पर हमलों की शदीद मज़म्मत करता है। ईरान में इसराइली बहमाना हमलों में शहादतों पर अवाम ने गहरे दुख का इजहार किया। उन्होंने सरकारी टीवी, पाकिस्तान टेलीविज़न और वहाँ पर पाकिस्तान कौम से खिताब करते हुए कहा कि आज खित्ते को दरपेश इंतहाई पुरखतर सूरत हाल के दौरान आपसे मुखातिब हूँ। बदकिस्मती से पूरा खिता ईरान बशमूल मशरक़ वस्ता शदीद जंगी सूरत हाल की लपेट में है। मासूम इंसानी जानों का ज़िया, बेघर अफराद की तकलीफ और अमन को लाहिक ख़तरात हम सब के लिए गहरी तशवीश का बाइस हैं। पाकिस्तान अपने ब्रदर मुल्क सऊदी अरब, यूएई, कतर, कुवैत और बहरीन, उर्दन, लेबनान और तुर्की, अज़रबैजान पर होने वाले हमलों की भी शदीद अल्फाज में मज़म्मत करता है। पाकिस्तान की सऊदी अरब से 10 साल के लिए $5 अरब डिपॉजिट और तेल की सहूलत की दरख्वास्त। मशरक़ वस्ता में जंग से पैदा होने वाली सूरत हाल के तनाज़ुर में पाकिस्तान ने अहम इक़दाम करते हुए सऊदी अरब से तवीलुल मियाद इक़्तिसादी ताउन के लिए रजू कर लिया। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने सऊदी अरब को तवीलुल मुद्दत इक़्तिसादी ताउन की 8 दरख्वास्तें कर दी हैं, जिनमें $5 अरब के मौजूदा ज़खायर को 10 साल तवीलुल मुद्दत सहूलत में तब्दील करना भी शामिल है। पाकिस्तान ने सऊदी अरब की हुकूमत से डेफर्ड पेमेंट के तहत तेल की सहूलत को $1.2 अरब से बढ़ाकर $5 अरब करने की दरख्वास्त की है। इसके अलावा इसकी मुद्दत में इजाफा करना, बैरून मुल्क पाकिस्तानियों की जो रकूम है $10 अरब की सिक्योरिटाइजेशन करना और दीगर अमूर शामिल हैं। वाज़ेह है कि पाकिस्तान IMF के साथ $7 अरब के एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी उसके तहत तीसरी जायज़े की तकमील के लिए मुज़ाकरात कर रहा है। पाकिस्तान और सऊदी अरब पहले ही जामे इक़्तिसादी ताउन के पैकेज पर मुज़ाकरात कर रहे थे। बढ़ती कशीदगी का सबसे ज़्यादा नुकसान ईरान को होगा। सऊदी अरब और खलीज ताउन कौंसिल की दीगर रियासतों के खिलाफ ईरान की जारहियत की मज़म्मत को दोहराते हुए खबरदार किया है कि अगर कशीदगी में इजाफा जारी रहा तो बलाखिर इसका सबसे ज़्यादा नुकसान खुद ईरान को होगा। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी वज़ारत ख़ारजा की जानिब से जारी किए गए एक सख्त बयान में कहा गया कि पड़ोसी ममालिक के खिलाफ ईरान की जारहियत को किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं। बयान में मज़ीद कहा गया कि सऊदी अरब को अपने अवाम, सरज़मीन और ख़ुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो भी इक़दाम ज़रूरी हों वो करने का पूरा हक़ हासिल है। रियाद ने ख़ास तौर पर शहरी हवाई अड्डों और तेल के इंफ्रास्ट्रक्चर पर होने वाले हमलों की मज़म्मत की और उन्हें बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफवर्जी और खित्ते को गैर मुस्तहकम करने की दानिस्ता कोशिश करार दिया। बयान में कहा गया, शहरी हवाई अड्डों और तेल की तनसीबात को निशाना बनाना दरअसल सिक्योरिटी और इस्तेहकाम को ख़तरे में डालने का मुज़ाहरा है और ये बैनुल-अक़वामी मुआहदों और बैनुल-अक़वामी कानून की खुली खिलाफवर्जी है। वज़ारत ने ईरान के सदर मसूद जो पज़ेश्कियान हैं उनके हालिया बयान को भी मुस्तरद किया, जिसमें उन्होंने कहा था कि ईरान का अपने पड़ोसी मुल्कों पर हमला करने का कोई इरादा नहीं। ताहम सऊदी हुकाम ने इस यकीन दहानी को बेमैनी करार देते हुए कहा कि ईरानी हमले सदर की तकरीर के दौरान और उसके बाद भी बिला रुकावट जारी रहे और जिन्हें रियाद ने बेबुनियाद बहानों पर मबनी करार दिया। इन दावों में से एक जिसे सऊदी अरब ने मुस्तरद किया वो ईरान का ये इल्ज़ाम था कि सऊदी अरब ने अपने इलाके से जंगी तैयारों और ईंधन भरते हुए जहाज़ों को ईरान के खिलाफ लड़ाई में हिस्सा लेने के लिए रवाना होने की इजाज़त दी थी। रियाद ने इस दावे की सख्ती से तरदीद की। बयान में वजाहत की गई हकीकत यह है कि ये तैयारी फ़ज़ाई गश्त पर थे ताकि ईरान के मिज़ाइलों और ड्रोन से सऊदी अरब और GCC के ममालिक के फ़ज़ाई हदूद की निगरानी की जा सके। बयान का इख्तिताम एक सख्त वार्निंग के साथ किया गया कि अगर ईरान अपने इक़दाम जारी रखता है तो उसे खुद अपने किए हुए फ़ैसलों के नतीजे में सबसे ज़्यादा सफारती, इक़्तिसादी और स्ट्रेटजिक नताइज का सामना करना पड़ेगा। ईद उल फितर कब होगी? बैनुल-अक़वामी मरकज़ बराए फ़ल्कियात का बड़ा इंकशाफ। बैनुल-अक़वामी जो मरकज़ बराए फ़ल्कियात है उसने मिस्र समेत मुख्तलिफ़ मुल्कों में शवाल अल मुकर्रम ईद उल फितर का चाँद नज़र आने के इम्कानात के हवाले से नई तफ़सीलात जारी की हैं।
مصر میں بھی عید کا چاند دیکھنے کے لیے جمعرات 19 مارچ کو رویت کا اہتمام کیا جائے گا۔ مرکز نے پیر کے دن سن 2026 کی عید الفطر اور شوال کے چاند کی رویت کے حوالے سے تمام ملکوں کی صورتحال واضح کرتے ہوئے بتایا، جنہوں نے بدھ 18 فروری کو پہلا روزہ رکھا تھا وہ بدھ 18 مارچ کو چاند کی تلاش کریں گے۔ دوسری جانب جن ملکوں میں پہلا روزہ جمعرات 19 فروری کو تھا، وہاں چاند کی رویت جمعرات 19 مارچ کو ہوگی۔ مرکز نے اپنے آفیشیل پیج پہ کہا کہ جو ممالک بدھ 18 مارچ کو چاند دیکھیں گے وہاں رویت ناممکن ہے، کیونکہ اس دن چاند سورج سے پہلے غروب ہو جائے گا۔ لہٰذا ان ممالک میں رمضان کے 30 روزے مکمل ہونے اور عید وہ جمعہ 20 مارچ کو عید الفطر ہونے کا کبھی امکان ہے۔ ان ممالک کے حوالے سے جو جمعرات 19 مارچ کو چاند تلاش کریں گے، مرکز کا کہنا ہے کہ دنیا کے مشرقی حصوں سے چاند دیکھنا ممکن نہیں ہوگا، تاہم مغربی ایشیا، وسطی اور شمالی افریقہ میں ٹیلیسکوپ کی مدد سے اسے دیکھنا کسی حد تک ممکن ہو سکتا ہے۔ ماحولیات، پانی اور زراعت کی وزارت کی ریاض کی برانچ نے ہماری مارکیٹیں بھلائی سے بھری ہوئی ہیں کے سلوگن کے تحت ایک بڑے پیمانے پر فیلڈ مہم کا آغاز کیا، جس کا مقصد عوام کو فائدہ پہنچانے والی منڈیوں اور کھانے پینے کی اشیاء کی دکانوں کو ان کا فیلڈ وزٹ کرنا، مارکیٹ کنٹرول کو بڑھانا اور بنیادی غذائی اجناس کی دستیابی اور معیار کو یقینی بنانے کی کوششوں کے تحت کسٹمرز کی ضروریات کو پورا کرنا اور خطے میں خوراک اس کی حفاظت کو فروغ دینا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی، یہ مہم سبزیوں، پھلوں کی منڈیوں، مویشیوں کی منڈیوں اور گوشت اور مچھلی کی دکانوں پر توجہ مرکوز کرنے کے علاوہ بازار میں فروخت ہونے والی کھانے پینے کی چیزوں کی نگرانی کرنا ہے۔ معائنہ کرنے والی ٹیمیں ضروری سامان کی دستیابی، اسٹوریج اور ڈسپلے کی حفاظت کو یقینی بنانے اور مصنوعات کے معیار کو جانچنے کے لیے کام کر رہی ہیں۔ اس طرح صارفین کے تحفظ میں معاون ثابت ہو رہی ہیں۔ انہوں نے وضاحت کی کہ یہ مہم ایک وسیع مانیٹرنگ پلان کے تحت آتی ہے، جسے برانچ ریاض شہر اور علاقے کے گورنریٹس میں مسلسل نافذ کر رہی ہے۔ 18,000 اہلکار اور 6,000 گاڑیاں رمضان کے آخری عشرہ کے دوران مکہ اور مدینہ کی تیاریوں کو بڑھانے کے لیے حجاج اور زائرین کی خدمت۔ وزارت بلدیات اور دیہی امور اور ہاؤسنگ نے رمضان المبارک کے آخری عشرہ کی آمد کے ساتھ ہی مقدس شہر مکہ اور مدینہ میں میونسپلٹی کی تیاریوں کو مزید بڑھا دیا۔ 18,000 سے زیادہ انسانی وسائل اور تقریباً 6,000 آپریشنل گاڑیوں اور آلات کو استعمال کرتے ہوئے، جس کا مقصد حجاج کرام زائرین کو ان کے محفوظ ماحول میں عبادت کرنے اور منظم عبادت کرنے کے لیے بہترین خدمات فراہم کرنا ہے۔ وزارت نے وضاحت کی کہ آپریشنل منصوبوں میں سہولت کی صفائی، ماحولیاتی صفائی کی کارکردگی کو بڑھانا، بنیادی ڈھانچے اور میونسپلٹی کی سروسز کی کارکردگی کو بڑھانا ہے۔ تجارتی اور خوراکی اداروں کی فیلڈ مانیٹرنگ کو تیز کرنے کے علاوہ اس مدت کے دوران فراہم کی جانے والی سروسز کے معیار کو یقینی بنانا بھی شامل ہے۔ نئے حملے ناکام، 3 بیلسٹک میزائل اور 6 ڈرونز مار گرائے گئے۔ سعودی وزارت دفاع نے پیر کو کہا ہے کہ سعودی عرب کے فضائی دفاعی نظام اس نے نئے حملوں کو ناکام بنا دیا۔ کم از کم 3 بیلسٹک میزائل اور 6 ڈرونز کو مار گرایا گیا، جو سعودی عرب کی فضائی حدود میں داخل ہوئے تھے۔ اور وزارت کے ترجمان جنرل ترکی المالکی نے ٹویٹر پر پوسٹ میں کہا کہ ریاض کے شمال میں 2 ڈرون حملوں کو ناکام بنایا گیا، فضائی حدود میں ڈرون روک کر مار گرائے گئے تھے۔ صومالیہ کی جڑی ہوئی بچیوں رحمہ اور رملہ کی حالت آپریشن کے بعد مستحکم۔ ڈاکٹر عبداللہ الربیہ، جو سعودی کنجوائنٹ ٹوئنز پروگرام کی میڈیکل ٹیم ہے اس کے سربراہ بھی ہیں، انہوں نے شاہ سلمان مرکز کے جنرل سپروائزر ہیں۔ انہوں نے کامیاب سرجری کے بعد صومالیہ کی باہم جڑی ہوئی بچیوں رحمہ اور رملہ کی حالت مستحکم ہے۔ دونوں بچیوں کو ریاض میں وزارت نیشنل گارڈ کے کنگ عبداللہ اسپیشلائزڈ ہاسپٹل میں جمعرات 5 مارچ کو کامیابی کے ساتھ ایک دوسرے سے الگ کیا گیا تھا۔ سرکاری خبر ایجنسی ایس پی کے مطابق ڈاکٹر عبداللہ الربیہ نے بتایا کہ رحمہ اس کی سانس معمول پر آ گئی ہے۔ میڈیکل ٹیم نے وینٹیلیشن ڈیوائسز اور فیڈنگ ٹیوبز ہٹا دی ہیں۔ اب وہ وینٹیلیشن کے بغیر معمول کے مطابق سانس لے رہی ہے اور دیگر آرگنز بھی مستحکم ہیں۔ آئندہ 2 دن میں نیچرل بریسٹ فیڈنگ شروع کر دے گی، جبکہ دوسری بہن رملہ اس کی حالت بھی مستحکم ہے۔ منگل کو وینٹیلیٹر ہٹائے جانے کی توقع ہے، تاہم گردے کی خرابی کے باعث ہیمو ڈائلسس جاری رہے گی۔ انہوں نے کہا دونوں بچیوں کی حالت تسلی بخش اور سرجری کی حالت اچھی ہے۔ میڈیکل اور سرجیکل ٹیم کے لیے کوئی تشویشناک علامت نہیں۔ دونوں بچیاں 3 سے 5 دن تک ICU میں رہ سکتی ہیں، اس کے بعد انہیں پیڈیاٹرک وارڈ میں منتقل کر دیا جائے گا۔ یاد رہے، جڑی ہوئی بچیوں کو الگ کرنے کی سرجری 8 مراحل میں تقریباً 14 گھنٹے میں مکمل کی گئی۔ شاہ سلمان کی ہدایت پر جڑی ہوئی بچیوں کو گزشتہ سال 6 مئی کو والدین کے ساتھ سعودی عرب لایا گیا تھا۔ سعودی عرب جڑے بچوں کو الگ کرنے کے سب سے زیادہ آپریشن کرنے والا ملک ہے۔ سعودی عرب کی ان کاوشوں کا اعتراف دنیا بھر کے ممالک اور تنظیمیں کر رہی ہیں۔
یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن. ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.